अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं। F-35 हिट हुआ है जी, और उसके बारे में मुतज़ाद इत्तलात आ रही हैं। अभी तक यूएस अथॉरिटीज़ जो है ना उसको कंफर्म नहीं कर रही। एक जहाज़ के बारे में बता रही हैं कि जी वो डैमेज हुआ है, और यूएस अथॉरिटीज़ ने जो ज़राए हैं उनके, और फिर जो होल इत्तलात आ रही हैं वो ये आ रही हैं कि 16 जो है ना वो जो हैं वो डिस्ट्रॉय हुए हैं, डैमेज काफ़ी ज़्यादा हुए हैं। और इसके अंदर जो है ना ये बड़ी तादाद है। जबकि ईरानियंस के बारे में बता रहे हैं कि जनाब इनके जो 2-3 थे जहाज़ जो उड़ सकने की सलाहियत रखते थे उनको तबाह कर दिया गया, और ऐसी यानी कि एक तरह से ईरान की एयरफोर्स थी ही नहीं, लेकिन उसको जो कुछ भी करना कराना था। अब हम इसके जो पसे पर्दा जो बात है ना उसके ऊपर हम बात करेंगे। जो चाइनीज़ हैं या जो रशियंस हैं, उनकी जो अप्रोच है वो बिल्कुल डिफरेंट है। वो क्या है देखें, इस जंग के हवाले से अमेरिका को पिन की, और वो इसराइलियंस ने की। इसराइलियंस जो उनसे हैं वो आप एक तो वो कॉज रखते हैं, वो कॉज उनका गलत है या सही है वो एक अलहदा बात है। लेकिन वो ये कहते हैं कि ग्रेटर इसराइल बनेगा, तमाम दुनिया के जो इंसान है वो हमारे ताबे होंगे, ये ग़ुलाम है, ये मैन पावर है, यानी कि ह्यूमन है लेकिन ह्यूमन हम हैं, ये दे आर लुक लाइक ह्यूमन बट दे आर एनिमल्स। ये हमारी खिदमत के लिए पैदा हुए हैं, वी आर सुपीरियर, वी आर जूस, वी आर मुख्तलिफ़ किस्म के इनके मिथ्स हैं। और तौरात के जो इंटरप्रिटेशन करते हैं वो कुछ और ही कर रहे होते हैं, और बाल की खाल निकालना, और ये बिल्कुल आज से जो 2000-3000 साल पहले थे ये आज भी वही हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ा इनमें। ज़माने के हिसाब से जो है ना थोड़े से वो बने हुए हैं, बीमारियां खुद पैदा करते हैं, फिर उनके इलाज भी बताते हैं कि जनाब उसका इलाज ये है। तो ये एक हवस पाई जाती है इनके अंदर, हर चीज़ को जल्दी जल्दी करते हैं। जैसे नेतन्याहू है और ट्रंप है, दोनों के अंदर एक खसूसियत तो है कि नेतन्याहू चाहता है कि जो कुछ भी है ना वो मेरे दौर में हो जाए, मेरे हाथों से हो जाए, इसका अवार्ड मैं ले लूँ। इसी तरीके से जो ट्रंप है उसकी भी यही सूरत हाल है। ट्रंप ने अमेरिका को मुसीबत में डाल दिया है, जबकि नेतन्याहू ने पूरी दुनिया को मुसीबत में डाल दिया। अब उस मुसीबत के बाद एक ही हल आ जाता है, जो कि पहली जंग अजीम, दूसरी जंग अजीम और इससे पहले डजन्स ऑफ बैटल्स के अंदर हुआ कि ये शरयन को, ठीक है। इस वक्त में क्या हो रहा है बड़ी इंटरेस्टिंग, मैं आपको बताता हूँ कि एक तो ये साइड है जो कि पंजा आजमाई कर रही है मुसलमान रियासतों के माल के साथ। तो मुसलमान जो रियासतें हैं वो कुछ तो इनके साथ ताबे हुई हुई हैं, जिसमें यूएई है और दीगर, यानी कि जो जो डॉलर के साथ मुंसलिक हुआ है, और जो ऑयल की जो ट्रेड हो रही है जो डॉलर में, ये यानी कि एक बड़ी कहानी हमें नज़र आ रही है कि वो ये चाहता है कि इस खत्ते के ऊपर हम अपना कब्जा कर लें। यानी कि एक तरफ ग्रेटर इसराइल और अदर जो इंसान है वो अमेरिका यहाँ पे बैठा हुआ हो, और जो यहाँ के जो ह्यूमंस हैं उनको मारते रहें, उनको बर्बाद करते रहें, उनको उनका खून निचोड़ते रहें, उनको ग़ुलामों से भी बदतर हालत कर दें, ताकि इनको तस्कीन मिले। शैतान का ये एक वो तरीक़ेकार है। लेकिन दूसरी जानिब क्या हो रहा है देखिए, चाइनीज़ का जो इन्फ्लुएंस है इस वक्त में पूरी दुनिया के अंदर है। चाइनीज़ अगर अपनी सप्लाई को महदूद कर दे या रोक दे, और अगर अमेरिका को डिफ़ॉल्ट करना चाहे प्लस यूरोप को डिफ़ॉल्ट करना चाहे, तो क्या उसके लिए मुश्किल है? उसके लिए मुश्किल नहीं है। वो कर क्यों नहीं रहा है ऐसा? ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, जिसमें बहुत सारे लोग कह रहे हैं जी चाइनीज़ सुपर पावर बन रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता। वो ऑलरेडी सुपर पावर है, इकोनॉमिकल सुपर पावर चाइना ही है। जो अमेरिका है इस वक्त भी वो राउंड अबाउट 35-40% दुनिया की इकोनॉमी का अकेला है। लेकिन वो जो सिस्टम है वो अमेरिका के अंदर ही है, यानी कि उनके अपने खेल हैं, अपने मिजाज हैं, अपने मामलात हैं। उन्होंने अपनी दुनिया बात की हुई है, दुनिया को वेलकम करते हैं, लेकिन देखने दिखाने के लिए अभी ये नॉन इमिग्रेंट्स और इमिग्रेंट्स का जो मसला बना हुआ है ये एक अलग मसला बना हुआ है। ये उससे शैतानी वक्त के अंदर आ रहा है। अब इंटरेस्टिंगली चाइना ऐसा कर क्यों नहीं रहा? देखें, इस बात को समझना होगा। ये बात ये है कि अगर चाइना आज अमेरिका को डिफॉल्ट कर दे तो क्या होगा? चाइना में जो 52 रियासतें हैं उनकी, वो 52 ना सही तो 40 में तो तकसीम हो जाएगा। तो यानी कि 40 नए बहुत बड़े बड़े कंट्रीज, पाकिस्तान टाइप के, ईरान टाइप के कंट्रीज बन जाएंगे एक अमेरिका से,
ٹھیک ہے، آبادی بھی ہے، سب کچھ ہے. اچھا کیا وہ پھر آپس میں آرام سے سکون سے رہیں گے؟ نہیں، ایک دوسرے کو مریں گے، لڑیں گے. کیا اس کا فائدہ ہوگا دنیا کو یا نقصان ہوگا؟ اس کا نقصان ہوگا. کیا اس وقت میں اگر آپ چائنیز کو غور سے دیکھیں تو اس کے پاس سب سے بڑی مارکیٹ کون سی ہے؟ یعنی کہ دکان تو وہ ہے، اس کا گاہک کون ہے؟ وہ بھی امریکہ ہے. امریکہ کا جھنڈا تک جو ہے وہ چائنا سے بن کے جا رہا ہے. کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یا شاید بعد میں 52 جھنڈے بن کے جائیں، ٹھیک ہے، وہ بھی چائنا سے ہی جائیں گے. نہیں، ایسا نہیں ہے. وہ مارکیٹ جو سی ہے نا وہ تباہ ہو جائے گی، وہ مارکیٹ برباد ہو جائے گی. اس کے بعد دوسری بڑی مارکیٹ کون سی ہے چائنا کے لیے؟ وہ ہے یورپ. کیا یورپ کے اندر جو سپلائی چائنا سے اس وقت میں ہے، اگر یورپینز جو ہیں وہ ڈیفالٹ کر جاتے ہیں تو کیا ہوگا؟ وہ رشیا اس پہ چڑھ دوڑے گا. جب رشیا چڑھ دوڑے گا اور اس کو غلام بنائے گا تو پھر یہ وہی پرانا دور چلا جائے گا، 1901-2 والا. ٹھیک ہے، وہاں پر پہنچ جائیں گے. ٹیکنالوجی اپنی جگہ پہ ہے، موبائل فون اپنی جگہ پہ ہے، روڈز اپنی جگہ پہ ہیں، انفراسٹرکچر اسی طرح سے ہی ہے. لوگوں کے کی جو ایکسٹرا منی بزنس ہے نا وہ بالکل محدود ہو جائیں گے. صرف یہی ہوگا کہ اتنے پیسے ملیں گے اور اتنی عیاشی کرنی ہے، جو مرضی عیاشی کرنی ہے، بس ذرا ایک محدود اس میں کرنی ہے. لیکن آپ ٹریولنگ اور معاملات کو جو ہے نا اس کو محدود کر لیں گے. یہی ہوگا. یورپ میں بہت بڑے ذرائع. اس کا فائدہ اور نقصان کس کو ہوگا؟ اس کا فائدہ اور نقصان جو ہے نا وہ جو نقصان ہے وہ چائنا کا ہوگا. اس لیے چائنیز جو ہے نا وہ بڑے طریقے سے چل رہے ہیں کہ یہ مارکیٹس ہیں ہماری، اگر یہ ڈیفالٹ ہو جاتی ہیں تو ہم نے کدھر جانا ہے؟ کیا ہم مریخ، مشتری اور زحل پہ جا کے اپنا سامان بیچیں گے؟ وہ تو مارکیٹیں نہیں ہیں. مارکیٹ تو یہ دنیا ہی ہے. دنیا بہت بڑی بھی نہیں ہے، چھوٹی ہے. تو بڑی انٹرسٹنگ بات ہے. اس کے اندر جو ہے نا پاکستان اس وقت میں پہلی دفعہ ہر ایک کے ساتھ بہترین طریقے سے چل رہا ہے. پاکستان کی جو خارجہ پالیسی ہے وہ یہ ہے کہ وہ مڈل ایسٹ کے ممالک کو سمجھا رہا ہے کہ نہ کانٹریکٹ کرو، جو کہ یو اے ای پہلا کر بیٹھا ہے. یعنی کہ 5 یا 6 ارب ڈالر کا کہ جی ہم میزائل دو ہمیں، ہم جو ہے نا ایران کو سکھاتے ہیں. بھائی یار وہ میزائل فری میں مار رہا ہے، تم اپنے پیسے کیوں خرچ کر رہے ہو؟ وہ جو ایران کو ڈسٹروائے کرنا چاہ رہا تھا وہ کرے نا، آپ تو برداشت کرو. آپ ڈرونز لے رہے ہو، یہ سب کچھ کر رہے ہو. بھائی چائنیز ایک منٹ میں جو ہے نا یہ ساری جنگ رک سکتی ہے. صرف یہ ہے کہ ڈالر سے علیحدہ ہونا. آپ اپنی جگہ کو سمجھ ہی نہیں پا رہے، یعنی کہ اپنے دشمن آپ خود ہوئے ہوئے ہو. لیکن اس چیز کو ٹھنڈا کون کر رہا ہے؟ پاکستان سمجھا رہا ہے کہ نہیں لڑنا کسی صورت میں بھی. ایران کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، اگر یہی زیادتی تمہارے ساتھ ہو تو تم کیا کرو گے؟ وہ کہتے ہیں نہیں ہمارے ساتھ تو نہیں ہو رہی، لیکن وہ ہمارے ساتھ نہ کرے، وہ یوں کرے، وہ یوں کرے، وہ یوں کرے، وہ یوں کرے. وہ کیسے کرے بھائی؟ اس کے اوپر چڑھ دوڑے ہو. پلس میں بس تھوڑی سی ایک لوکل بات کر کے کہ مولانا اسحاق اور اس کے بعد محمد علی مرزا صاحب نے جو ایک شیعہ سنی فساد کے اوپر بہت بڑا کام کیا، اس سے ایک فرق پڑا ہوا تھا. یعنی کہ وہ جو ایک اندھی تقلید کا جو نا جو معاملہ تھا وہ کمزور ہوا. پھر کچھ وقت نے سکھایا، ایرانینز کو بھی سکھایا. یعنی کہ اس بات کو ذہن میں رکھیں کہ سب سے زیادہ جو مڈل ایسٹ کے ممالک اور ایران سمیت اگر اس کو کر لیں تو پاکستان میں فساد کی جو وجہ بنی ہے سب سے زیادہ ایران اور یو اے ای. انہوں نے پاکستان کے اندر ٹھیک ٹھاک فساد پھیلوایا اپنے لیے، اپنے بیرونی ایجنڈے کے لیے. ٹھیک ہے، یہ کراچی کو برباد جو ہے نا اس کو کرنے میں یو اے ای کا بہت بڑا ہاتھ ہے. آج ایمریٹس بنی ہوئی ہے اور ایمریٹس کو بنانے والی پی آئی ہے، وہ تباہ حال ہے. تو یہ چیز آپ ذہن میں رکھیں کہ یہ کچھ کم نہیں ہے، ان کے اپنے معاملات ہیں، طریقہ کار ہے. جو اس وقت کے اندر جو صورتحال ہے جو اس کے اندر اگر آپ دیکھیں تو پاکستان بہترین طریقے سے چل رہا ہے. تو بہتری ہوگی جی. ہم نے اپنی بات بتائی ہے، جو پیچھے چل رہا ہے وہ بتایا ہے کہ کسی کا ڈیفالٹ کر دینا بعض اوقات آپ کی ذہنی تسکین یا وہ ہو جاتی ہے، لیکن اس کے دورس نتائج بہت برے ہوتے ہیں. تو ایمبیسیز ہو گئی، ڈپلومیٹ 1 ہو گیا، 2 ہو گیا، جتنے بھی ہو گئے. ڈپلومیٹ 1 تو جو ہے نا یہ تھوڑا سا مذہبی ہوتا ہے، باقی جو ہے نا جتنے بھی یہ گروپس ہوتے ہیں اس کے اندر تو جو ہے نا اگر آپ دیکھیں تو وہ یہی ڈسکشن ہو رہی ہے، یہ ہو جائے تو کیا ہوگا، وہ ہو جائے تو کیا ہوگا. ہاں ایک جانور جو کہ چھوٹ گیا ہے، جس نے سب سے زیادہ جو نقصان دیا وہ امریکہ کو دیا، اور اس کا نام ہے ٹرمپ.